अरे दोस्त, असां अपने दोस्त वसीम नगर कोठिया बाज़ार बादाम गिनण आयासीं। त तुसां को असांखे ॾिखला गिनो की बादाम ॾे गिनो। हे बंदा पहिला की पिया 1100 रुपए किलो, लेकिन असांजे खां 800 रुपए किलो घिदासीं। उस्ताद वसीम ड्राइवर माण्हू आहे, अखे ते नल रायत कंदे पियूं। हे लाला पठाण खां घिदासीं 800 रुपए किलो ताईं, सही आहे न? हे लाले खां घिदासीं, हे अखरोट बि पिया माशाला लाले ॾे। ॿारहां बाज़ार बादाम जी बाज़ार आहे, سارے لائن پین اس میں تھوڑا ایسا ہونے لالے کا پوچھ کے کہ کتوں مال آنے رہے اللہ بھائی کیا والے ارے تو ٹھیک ٹھاک ہو یہ کدھر سے آپ مال لاتے ہو یہ افغانستان سے ماشاء اللہ یہ افغانستان میں اچھا ہے بالکل ادھر کتنا زیادہ ہے کم ہے ادھر نہیں وہاں سے تین ہو کافی زیادہ ہو کافی زیادہ ہے ہاں صحیح ہے ماشاء اللہ یہ آپ کا ریڈی ہے نا دکان نہیں آپ کا دکان نہیں ہے ماشاء اللہ جب بھی کوئی جدے میں کوئی گراہک وغیرہ آئے تو یہ بندے کا استاد کا گھن سکتا ہے ان شاء اللہ تسان رعایت کرے سے استاد بیان 1100 روپے کلو لیکن تسان 800 روپے کلو دے سے تسان کو کیسے لالا ان شاء اللہ ان شاء اللہ لالا کے ان شاء اللہ تسان کا رعایتی ریٹ تک گھنے رعایتی ریٹ تسان کو دے گی سوں ان شاء اللہ انہیں اصل لالے کو استاد کرے تو انہیں بیا کچھ شاپنگ کرنی ہے بہنے پیوں تو ہوں اصل کیپ کی دکان تے آ گئے ہوں بندہ تا سارا دوست کیپ ہونا پسند کرنا پے کیپ دے دے ہوں بندہ کیپ ہونا دیکھو کوئی سا پسند آوے کیپ پتہ ہوں کیپ پنجو دیکھو کوئی پسند کروں کیپ سونی سونی کیپ دیکھو کوئی تسان بھی پسند کر گلو اساری نال نال اسائی پسند کر گینو جے کو اساں پسند آ گئی پیچھے اساں گن چوں گا کیپ دیکھو کیڑی کیپ پسند آندی ہے ٹوپی پسند آئی کیپ پسند آئی تا اساں ہن اندر اگے تے وینے پے دوست نال گڈ ہن این دوست ہن اے دکان تے آ گئے ہوں او دکان تے اساں کیپ پسند آئی ہے دوست کتنے کا ہے آپ بتاؤ ادھر دوست کتنا پہ کیپ 600 روپے دیے تو سا انہیں انصاف کرو دوست کو کتنا دوں کیپ سونی لگتی پی ہے استاد وسیم تو پارے واہ پارے پارے واہ دوست اسائی دوست کو کیپ والے کا اے اسا کیپ گن گن گئی ہے 550 وچ 600 آ کے پیا 550 وچ کیپ سیدھی 50 روپے اس کی دوست رات کی تھی اسن مہربانی دوست مہربانی چلو بھائی تو دوستو اسا ہن کوٹیا تے شوپیز بازار چ اندر داخل تھی ہوئے اینا نی بازار ہے تھا شوپیز وغیرہ سامان وغیرہ ماشاءاللہ وغیرہ وغیرہ دین یہ تلوار وغیرہ پے دے پسٹل وغیرہ یہ ماشاء اللہ اللہ دے نام وغیرہ آیت الکرسی وغیرہ ہے تھا پسٹل وغیرہ تلوار وغیرہ پہن کے یہ وڈی پسٹل کوئی ہے تھا تو یہ شیشے دی بازار ہے ماشاء اللہ اور یہ ماشاء اللہ ہے تھا اللہ دے نام وغیرہ بھی ملتے ہیں یہ تلوار بھی پئی ہے یہ دیکھ لو تو یہ ماشاء اللہ یہ بھی آئے تھا اسٹیکر وغیرہ بھی ملتے پہلے اسٹیکر دی بازار ہے اسٹیکر دا دکان ہے تو اصلا اے دوست جو ہیں اسٹیکر وغیرہ پسند کرنا پے شاید میرے خیال جی گاڑی دلا اسٹیکر گن سے اے ہونا دوست اصلا گاڑی دلا اسٹیکر گندا پے چلا گندا پے یہ زبردست ہے دوست یہ صحیح ہے زبردست چلکنی والا ہے گاڑی دلا گندا پے اے جوتی جگہ جوتی والا چلا جوتی والا چلا ہے یہ قسم قسم دے چابی چین پہن دوست میں دے سادا اے دوست وسیم دے غاری دے اللہ والا ہندا پہ نام اے تصدیق دے یہ صحیح ہے یہ صحیح ہے یہ صحیح ہے اللہ والا نام اے صحیح ہے اے صحیح ہے اے ہاں یہ گن کے نکڑا اے شوپیز دی بازار ہے اور ان کا اے بھی پین تے رول وغیرہ اور ان کا نمبر پلیٹ دا سامان وغیرہ بھی پیا تھا اس کا اے ماشاءاللہ دکان ہے کوٹیا وچ بڑی بڑی دکان ہے
ماشاءاللہ سارے دوست اکڑا یہ سٹیکر گن گدا ہے اور چابی چین بھی گن گن اپنی اکڑی چابی چین بھی کڑ وٹی اے ہول سیل والے سب اے ریٹ ایندا ہے 250 روپے بڑا مہنگا ہے تھمبا دکان تو ہونا سارے دوست ایک ہی شے گن لیتی ہے گاڑی کی سارے دوستوں تو ہونا سا ہستے سے بازار کان کا شو پیس بازار کان نکل دے وینو تب مغرب دا ٹائم بھی تھی ون لائے تو سارا دوست اگو اگو اسا پیچھے پیچھے دے ڈال پیارے دوستوں ہونا سا پرنس روڈ کا اپنے گھر دی سائیڈ میں نے پیوں تو سارے چینل کو لائک شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولو سارے چینل کو لائک ضرور کرو شیئر ضرور کرو اگر ویڈیو پسند آئے تو سبسکرائب کر گنو تاکہ ساری ہر آنے والی نئی ویڈیو تسا وٹ آ گنے السلام علیکم خدا حافظ